तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकॉन को दबा दें ताकि नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सकें। अब मज़ीद देर किए बगैर आपको लिए चलते हैं आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। हसद ये एक ऐसी बीमारी है जो किसी को क्या नुकसान पहुंचाएगी, जो हमारे अपने अंदर को तोड़ देती। मेरे हुजूर ने फरमाया, हसद नेकियों को यूं खा जाता है जिस तरह सूखी लकड़ियों को आग खा जाती है। किसी एक कोने में आग लग गई तो फिर भड़कती है तो वो सारा ईंधन जला के राख कर देती है। तो नेकियां आपने ढेरों इकट्ठी की हों, और नेकी यूं ही तो नहीं बनती। नेकी के लिए एक माहौल पैदा करना पड़ता है, फिर उस नेकी को नेकी बनाने के लिए खुलूस पैदा करना पड़ता है। थोड़ी सी रिया भी आ गई तो नेकी नेकी नहीं है। तो खुलूस के साथ जो नेकी की, फिर उसका खजाना जमा किया, हसद की एक चिंगारी ने सबको जला के राख कर दिया। और हासिद अपने आप को भी जलाता है, अपनी सेहत भी बिगाड़ता है, और महसूद के नामा अमाल में इजाफा करता है और अपने नामा अमाल को बर्बाद करता है। तो अपने आप को अजियत से बचाने के लिए हमें अपने अंदर की सफाई की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हम हुजूर की मजलिस में बैठे हुए थे। क्या खुश नसीब लोग थे। हमारे उस्ताद होते थे सर मोहम्मद अली हाशिर, अल्लाह उनकी कब्र पे करोड़ों रहमतों का नज़ूल करे। तो वो जब बात करते थे तो बड़े नाज से बात करते थे। मैं इकबाल की मजलिस में बैठा हुआ था, मैं मौलाना जफर अली खान के पास बैठा था कि फलां बड़े जो है वो सुखन के इमाम आए और ये बात हुई। तो हम उस वक्त छोटे होते थे, तो हमें बड़ी हैरत होती थी कि ये कितने खुश नसीब हैं, कितने बड़े बड़े असातिज़ा सुखन की सोहबत में बैठे हैं। तो यार जो इकबाल की सोहबत में बैठा है, जो मौलाना की सोहबत में बैठा है, वो तो नाज करे। और सहाबी कितने फ़ख्र से कहते थे हम हुजूर के पास बैठते थे। क्या खुश नसीब लोग थे जिन्हें हुजूर की मजलिसों में बैठने का मौका मिलता। अल्लाह अकबर। तो कहते हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर कि हम हुजूर की मजलिस में बैठे थे कि हुजूर ने फरमाया, जन्नती देखने का शौक है? तो साहब ने कहा, हुजूर क्यों नहीं? फरमाया, दरवाजे पे निगाहें जमा लो, जो पहला शख्स मस्जिद में दाखिल होगा वो जन्नती होगा। अब कहते हैं हमारी नजरें दरवाजे पे लग गई। इंतजार था कि कौन खुश नसीब है कि जो आए, और हुजूर ने उसके लिए बशारत दे दी है कि वो जन्नती होगा। एक बूढ़े बुजुर्ग आए, ताज़ा वुजू की वजह से उनके आसारे वुजू चमक रहे थे, दाढ़ी पर ताज़ा पानी के आसार थे, जूता उन्होंने बाएं हाथ में पकड़ा हुआ था, और मस्जिद में दाखिल हुए। अगला दिन आया तो हुजूर ने फिर फरमाया, जन्नती देखने का शौक है? हमने कहा, हुजूर क्यों नहीं? फरमाया, दरवाजे पे देखो, जो शख्स भी मस्जिद में अब दाखिल होगा वो जन्नती होगा। हमने देखा तो वही बुजुर्ग तशरीफ लाए, ताज़ा वुजू के आसार चेहरे पे थे, जूता बाएं हाथ में पकड़ा था। तीसरे दिन हुजूर ने फिर फरमाया, जन्नती देखने का शौक हो तो दरवाजे पे देखो, जो पहला शख्स अंदर दाखिल होगा वो जन्नती होगा। कहते हैं जब नजरें दरवाजे पे जमी तो वही बुजुर्ग नमूदार हुए, और हालत भी वही थी। कहते हैं कि जब मजलिस इख्तिताम को पहुंची, लोग घरों को पलटे, तो मैं उस बुजुर्ग के पीछे चल पड़ा। मैंने कहा कि बाबा जी, मेरी वालिद गिरामी से कोई शक्कर रंजी हो गई है, तो मैं कुछ दिन तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ, तो क्या मुझे आप अपने यहाँ रुकने की इजाज़त देंगे? उन्होंने कहा, आ जाओ, कोई बात नहीं। वो मुझे अपने घर ले गए। कहते हैं मेरी लालच ये थी कि मैं देखूं कि ये अमल कौन से करते हैं। कि रसूल करीम ने फरमाया, जन्नती देखना है तो दरवाजे पे देखो। तीनों दिन यही दिखाई देता रहा, तो मैं इस लालच में साथ था। खैर रात पड़ी तो उन्होंने मुझे बिस्तर लगा दिया और साथ ही चारपाई पे खुद भी लेट गए। लेकिन मैं ताक में था कि मैं देखूं कि रात को ये इबादत किस किस किस्म की करें। तो बज़ाहिर तो मैं लेट गया और सो गया, लेकिन मैं जाग रहा था और मैं इस ताक में था कि इनके मामूलात देखना। सारी रात गुजर गई, वो सोए रहे। हाँ, एक अमल मैंने उनका देखा कि जब वो करवट बदलते थे रब का नाम लेते थे, उसके अलावा कोई मामूल नहीं था। सुबह उठे, मैं भी उठा, फजर पड़ी, सारा दिन मामूलात में गुजरा। बाग में गए, गोडी की, खजूरें तोड़ी, जो भी मामूलात थे।
ظہر پڑی، کھانا کھایا، دوپہر عصر ہوئی، مغرب ہوئی، اگلی رات ہوئی، تو پھر میں طاق میں رہا۔ شاید کل میری وجہ سے اپنے معمولات انہوں نے ترک کر دی ہوں، تو جو عادی ہو تو ایک رات تو اوکھا سوکھا ترک کر لیتا ہے، تو اگلی رات اس کو پھر مشکل ہو جاتی ہے، تو آج تو اپنے معمولات پہ آ گئے ہیں۔ طاق میں رہا، لیکن پھر اسی معمول میں کہ ڈٹ کے سوئے، کروٹ بدلتے ہوئے رب کا نام لیتے رہے۔ تیسرا دن پھر یوں ہی گزر گیا، اور رات پڑی تو پھر وہ سوئے، تو بس معمول کی نیند، کروٹ بدلیں تو رب کا نام۔ جب صبح اٹھے، ناشتے پہ بیٹھے، تو میں نے کہا میری ابا جی سے کوئی لڑائی نہیں ہوئی تھی، میں صرف اس لیے آپ کے پاس آیا تھا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ عمل کون سا کرتے ہیں، کیونکہ رسول کریم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے جنتی دیکھنا ہے دروازے پہ دیکھو، 3 دن آپ ہی دکھائی دیتے رہے۔ تو میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کے معمولات کیا ہیں، لیکن شاید آپ نے میری وجہ سے اپنے معمولات ترک کیے رکھے۔ تو وہ بزرگ فرمانے لگے، نہیں اے عبداللہ، میرے وہی معمولات ہیں جو تم نے دیکھے، تمہاری وجہ سے میں کوئی معمول ترک نہیں کیا، یہی میرا معمول زندگی ہے۔ لیکن تم بھی جستجو میں آئے ہو، شوق میں آئے ہو، میں تمہیں بتا دوں کہ میرے پاس عمل کون سا ہے جو تم دیکھنے آئے تھے۔ تو کہا وہ عمل وہ ہے جو تم دیکھ نہیں سکے، لیکن میں تمہیں خود بتا دیتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ اے عبداللہ بن عمر، یہ جو میرے سینے میں دل رکھا ہے نا، اس میں کسی مومن کا بغض نہیں ہے، اس میں کسی مومن کا بغض نہیں، یہ صاف ہے، یہ شفاف ہے۔ تو جب یہ دل پاک ہوگا، دل ستھرا ہوگا، پھر جنت کی راہیں ملیں گی۔ ہم نے اپنے دل میں کیا کیا رکھا ہوا ہے، اس کا بغض، اس کی دشمنی، اس سے بیر، یہ آگے چلا گیا، ہم پیچھے رہ گئے، اس کو یہ منصب مل گیا، میں کہاں کھڑا ہوں، یہ ہم اکٹھے چلے تھے، یہ بہت آگے نکل گیا، رشتہ دار کی ٹینشن، ہمسایوں کا مسئلہ، شریکوں کے معاملے، کیا کیا معاملے اس چھوٹے سے دل میں رکھے ہوئے۔ ہم نے اس دل کو نفرتوں سے بھر دیا، اس کو پیار سے بھرنا تھا۔ کس کو پتھر مارے ناصر کون پر آیا ہے، دل کے شیش محل میں ایک ایک چہرہ اپنا لگتا ہے۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ پتہ نہیں لوگ نفرتوں کے لیے وقت کہاں سے لے آتے ہیں، ہمارے پاس تو محبتوں کے لیے وقت نہیں ہے۔ تو اس دل کو تو محبتوں سے بھرنا تھا، اس دل کو تو شفاف رکھنا تھا، اس دل کو تو مزکا و مشفع رکھنا تھا، لیکن اس دل کو ہم نے نفرتوں سے بھر دیا اور خود تنگ ہو گئے۔ ہماری اپنی زندگی اذیتوں میں مبتلا ہے، تکلیفوں میں مبتلا ہے، ہم لوگوں کے لیے زحمت بنے ہوئے ہیں، جبکہ ہمارا وجود اللہ کی مخلوق کے لیے رحمت بننا چاہیے تھا۔ ہم حضور علیہ السلام نے مسلمان کی تعریف فرمائی ہے نا، المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ۔ مسلمان کون ہے؟ جس کی نمازیں بڑی لمبی ہیں، جس کے سجدے بڑے طویل ہیں، جو ہے وہ لمبے لمبے چلے اور وظیفے کرتا ہے۔ نہیں، حضور نے مسلمان کی سادہ سی تعریف کی ہے، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ یہ مسلمان کی تعریف، اس کا ہاتھ کسی پر ظلم نہ کرے، اس کی زبان کسی کے خلاف نہ کھڑی ہو، زبان سے کسی کی غیبت نہ کرے، زبان سے جھوٹ نہ بولے، زبان سے سب و شتم نہ کرے، زبان کے تیر نہ برسائے۔ کہتے ہیں جراحات تسنان لہو قیام ولا یلتام ما جرح اللسان، جو نیزوں کے زخم ہیں وہ ایک دن بھر جاتے ہیں، لیکن جو زبان کے لگے ہوئے زخم ہیں وہ کبھی نہیں۔ تو اپنی زبان کو رحمت بنائیں، کسی کے لیے اذیت نہ بنائیں۔ چلتے چلتے بات کر دی اور اس کو اذیت میں مبتلا کر دی اور تمہاری معمول کی کارروائی۔ اس زبان کو قابو میں رکھو، اس زبان کو کنٹرول میں رکھو۔ میرے حضور نے فرمایا جو تمہارے 2 جبروں کے درمیان ہے اور جو 2 ٹانگوں کے درمیان ہے، یعنی تمہاری پارسائی کی جگہ، تم ان 2 چیزوں کی مجھے ضمانت دے دو، میں محمد تمہیں جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں۔ تو اس زبان کو قابو میں رکھنا ہے، اس سے کسی کو اذیت نہیں دینی۔ مسلمان لعان نہیں ہوتا، مسلمان گالیاں دینے والا نہیں ہوتا، مسلمان کسی کی عزت اور آبرو نہیں اچھالتا، پگڑیاں نہیں اچھالتا، کسی کا نقصان نہیں چاہتا۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے کسی دوسرے مسلمان بھائی کو تکلیف نہ پہنچے۔ وہ ایک رحمت کا وجود ہوتا ہے، وہ ایک پیکر خیر ہوتا ہے، اس کا وجود
اللہ تعالیٰ جل شانہ کا انعام ہوتا ہے تو اس کی مخلوق کو راحت پہنچائیں، اس کی مخلوق کے لیے رحمت بن جائیں اور لوگوں کے دکھ درد بانٹیں، ان کی اذیتیں ختم کریں، بھلے تمہارا کوئی دشمن ہی کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ بھی خیر خواہی کرو، اس کے ساتھ بھی اچھائی کا سلوک کرو، وہ دشمن بھی ایک دن تمہارا دوست بن جائے گا۔ میرے حضور کی سیرت اگر آپ پڑھیں تو لوگوں نے کیا کچھ نہیں کیا ہے، لیکن طائف کے بازاروں میں جب پتھروں سے حضور کو لہو لہان کر دیا اور نالین خون سے بھر گئے تو آقا کریم سے کہا ان کے لیے بد دعا کر دیجئے، فرمایا میں زحمت نہیں رحمت بن کے آیا۔ تو پھر کیا اس کے نتیجے برآمد ہوئے؟ ایک لفظ اس وقت حضور نے کہا تھا، مجھے ان کی نسلوں سے ایمان کی توقع ہے، یہ نہیں تو ان کی نسلیں ایمان لے۔ تبلیغ کا صلہ نقد ہی ہم لے لیتے ہیں کہ ابھی ہمیں فارغ کرو، نہیں، کبھی دوسری نسل پر بھی صلہ چھوڑنا پڑتا ہے، اور میں مجھے ان کی نسلوں سے ایمان کی توقع